अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है अलाहाबाद एड्रेस 1930 पाकिस्तान मूवमेंट, जो कि हमारा टॉपिक नंबर 4 चल रहा है। तो जो हमारा टॉपिक नंबर 4 है वो है पाकिस्तान मूवमेंट, और जो एक सीरीज़ में हमारे लेक्चर चल रहे हैं पाकिस्तान अफेयर्स के, तो वो हमारे पास है लेक्चर नंबर 19। तो अगर हम अलाहाबाद का एड्रेस देखें तो उसमें हमारे पास है कि खुतबा अलाहाबाद तारीख पाकिस्तान का अहम वाक़या है जो कि डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने दिया था। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सालाना 25वें इजलास में सोमवार के दिन यानी मंडे के दिन उन्होंने अपना मशहूर खुतबा दिया था। उन्होंने अपने खुतबे में अलहदा वतन की बात की कि मुस्लिम कौम के लिए एक अलहदा वतन होना चाहिए। उन्होंने दो कौमी नज़रिए पर भी बात की और इसके हक में दलाइल भी पेश किए। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान के मुसलमान उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि वो अलहदा वतन हासिल नहीं कर लेते, एक ऐसा वतन जहां वो अपने मामलात आज़ादी से हल कर सकें। उन्होंने कहा कि वो इलाके जहां पर मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है वो अलहदा मुस्लिम रियासत बन जाए, और वो इलाके जहां पर हिंदुओं की आबादी ज़्यादा है वो अलहदा हिंदू रियासत के तौर पर कायम रहें। इकबाल अलहदा इस्लामी रियासत पर संजीदगी से काम करते रहे। उन्होंने यूरोप और मगरबी एशिया के कई दौरे किए ताकि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के लिए सियासी और माशी यानी पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक सपोर्ट हासिल कर सकें। वो सेकुलरिज्म और नेशनलिज्म के खिलाफ खुलकर बात कर रहे थे और अलहदा मुस्लिम रियासत पर बात कर रहे थे। और तीसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कांग्रेस के दलाइल के खिलाफ दलाइल पेश किए और अलहदा रियासत पर जोर देते रहे। और इकबाल को अलाहाबाद में 1930 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का सदर बनाया गया और 30 दिसंबर 1930 में उन्होंने अपना सदारती खुतबा दिया था। 1930 में अलाहाबाद में इकबाल ने सदारती खुतबा दिया था, मगर उससे पहले इकबाल 1929 एंड 1928 में यानी 1928 और 1929 में इस्लाम पर ज़बरदस्त किस्म के लेक्चर दे चुके थे, जो कि उन्होंने अलीगढ़, हैदराबाद और मदारस में दिए थे। इकबाल मौजूदा सियासी और आलमी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए इस्लामी लेक्चर देते थे, यानी कि वो नेशनल एंड इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को डिटेल से स्टडी करते थे और फिर उसका एनालिसिस करते थे इन द कंपैरिजन ऑफ इस्लामिक थॉट्स, कल्चर, और फिर उनको मिक्स करके एक यूनिक किस्म का लेक्चर तैयार करते थे और वो पेश कर देते थे। वो मकामी और आलमी सियासत पर इस्लामी नुक्ता नज़र से बात करते थे। 1932 में यानी 1932 में भी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के इजलास की सदारत इकबाल कर रहे थे और वहां पर भी उन्होंने 1930 वाले खुतबे की चंद बातें दोहराई। इकबाल अलहदा रियासत पर ऐसे ही बात नहीं करते थे, बल्कि वो लॉजिकल बात करते थे और एनालिटिकल एनालिसिस पेश करते थे। उन्होंने मुस्लिम कौम को एक राह दिखाई थी जिस पर चलते हुए वो अलहदा रियासत हासिल कर सकते थे। आपने मई से नवंबर तक यानी कि मई 1936 टू नवंबर 1937 तक कायदे आज़म को यानी मोहम्मद अली जिन्ना को कई खतूत लिखे, जिसमें उन्होंने बंगाल और शुमाल मगरबी इलाके जहां पर आज का मौजूदा पाकिस्तान है में उन्होंने एक अलहदा इस्लामी रियासत की बुनियाद पर बात की, और उन्होंने कहा कि हम अपनी शरीयत एक अलहदा इस्लामी रियासत के अलावा नाफिज नहीं कर सकते। उन्होंने मुसलमानों को नसीहत दी कि खुद की ज़ात को यानी कि पर्सनल इंटरेस्ट को पीछे रखें और इस्लाम के लिए काम करें। इसके अलावा उन्होंने कहा कि हमेशा मुश्किल वक्त के लिए एक मुसलमान को तैयार रहना चाहिए। हमेशा मुश्किल के वक्त इस्लाम ने ही मुसलमानों को बचाया है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अकीदा, रवायात और तारीखी रवायात वतन से बुलंद होती हैं। और फिर बांगे दरा 102 में उन्होंने वतनियत के बारे में कुछ इस तरह से लिखा था। इस दौर में मैं और है, जाम और है, जम और साकी ने बिना की रश्वे, लुत्फ सितम और मुस्लिम ने भी तामीर किया अपना हरम और
تہذیب کے آزر نے ترشوائے صنم اور ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے جو اس کا پیرن ہے، جو پیرن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے۔ ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے جو پیرن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے۔ یہ بت کے تراشیدہ تہذیب نوی ہے، غارت گرے کا شانہ دین نبوی ہے۔ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفی ہے۔ نظارہ دیرینہ زمانے کو دکھا دے، اے مصطفی خاک میں اس بت کو ملا دے۔ ہو قید مقامی تو نتیجہ ہے تباہی، راہ بحر میں آزاد وطن صورت ماہی۔ ہے ترک وطن سنت محبوب الہی صلی اللہ علیہ وسلم، ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ ہے، ارشاد نبوت میں وطن اور ہی کچھ ہے۔ اقوام جہاں میں ہے رقابت تو اسی سے، اقوام جہاں میں ہے رقابت تو اسی سے، تسخیر ہے مقصود تجارت تو اسی سے۔ خالی ہے صداقت سے سیاست تو اسی سے، کمزور کا گھر ہوتا ہے غارت تو اسی سے۔ اقوام میں مخلوق خدا بڑھتی ہے اسی سے، قومیت اسلام کی جڑ کٹتی ہے اس سے۔ خالی ہے صداقت سے سیاست تو اس سے، کمزور کا گھر ہوتا ہے غارت تو اسی سے۔ اقوام میں مخلوق خدا بڑھتی ہے اس سے، قومیت اسلام کی جڑ کٹتی ہے اس سے۔ وہ اقبال نے پھر جواب شکوہ میں بھی کہا تھا نا کہ میرے شکوے کو کوئی سمجھا تو رضواں سمجھا، مجھے جنت سے نکالا ہوا انسان سمجھا۔ اس کے علاوہ ان کی اس نظم کو آج کے دور میں بہت ہی غلط انداز سے بھی پیش کر دیا جاتا ہے۔ یہ نظم انہوں نے برٹش انڈیا کے دور میں لکھی تھی تاکہ مسلمان علیحدہ وطن حاصل کر سکیں، نہ کہ آج پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کے خلاف لکھی تھی۔ تو یہ پوائنٹ بتانا بہت ہی ضروری تھا کیونکہ اس کو یوز کیا جاتا ہے۔ تو آگے بہت ساری باتیں ہیں کیونکہ ہم علیحدہ وطن حاصل کریں، اس میں سب سے پہلے ہمارے پاس دو قومی نظریہ ہے کہ ہندو اور مسلمان علیحدہ قوم ہے، وہ بیل کی گائے کی پوجا کرتے ہیں، ہم بیل اور گائے کا گوشت کھاتے ہیں۔ ایک کا خدا جب دوسرے کی خوراک ہو تو وہ آپس میں اکٹھے رہ نہیں سکتے، قتل و غارت ہوگی اور اس طرح معاملات آگے نہیں چل سکتے۔ پھر ہندو مسلم فساد آپ کے سامنے، اگر پوائنٹ نمبر 2 ہم دیکھیں کہ ہندو مسلم فسادات، کوئی مندر گرا رہا ہے، کوئی مسجد گرا رہا ہے، ایک دوسرے کی عبادت گاہوں پہ حملہ کر رہے ہیں تو اکٹھے کیسے رہ سکتے ہیں؟ اور اگر ماضی کی بات کریں تو اردو ہندی تنازع ہمارے پاس ہے، تقسیم بنگال کا واقعہ پاس ہے، یہ سب کچھ میں آپ کو پہلے کی دفعہ پڑھا چکا ہوں۔ اس کے علاوہ نہرو رپورٹ ہے جس پر آپ کو کمپلیٹ لیکچر دیا تھا کہ وہ کانگریس جو کہ سیکولر ہونے کی بنیاد پر باتیں کرتی تھی، وہ نہرو رپورٹ کے اندر تو جو موتی لال نہرو ہیں، جواہر لال نہرو کی بات نہیں کر رہا، موتی لال نہرو کی بات کر رہا ہوں، تو انہوں نے جو رپورٹ بنائی ہے وہ تو ہندوتوا مائنڈ سیٹ رکھتی ہے، تو ہم کیسے رہ سکتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ؟ پھر اگر ہم ایک اور پوائنٹ پہ بات کریں تو مساجد کو شہید کر دیا جاتا ہے، ایک اور پوائنٹ سامنے رکھیں تو مندر اور مسجد پر حملے ہوتے ہیں، کوئی مسجد پہ حملہ کر دیتا ہے، مندر پہ حملہ کر دیتا ہے، پھر اس کے کاؤنٹر میں مسجد اور مندر پر دوبارہ حملے ہوتے ہیں، تو یہ ایک چین سائیکل ہے جو کہ چلتا رہتا ہے۔ اس کے علاوہ اسلام سے مسلم قوم کو محبت ہے، اسلام پر حملے برداشت نہیں کر سکتے، اپنے نبی کی عزت پر بات نہیں سن سکتے، اور ہمیں پرامن طریقے سے زندگی گزارنی ہے۔ ہم ان تمام چیزوں سے تنگ ہیں اور ہم آرام سے سکون سے ایک علیحدہ ملک چاہتے ہیں جہاں پر ہم آزادی سے اپنے معاملات چلا سکیں، اور نیشنلزم کے خلاف دلائل پیش کیے جائیں تو اسلامک نیشنلزم اس کی جگہ لے سکتا ہے، جیسے کہ شکوہ کے اندر اقبال کہتے تھے کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز۔ تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو معاملات حل کیے جا سکتے ہیں، اور اتنا کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول تو ہے نہیں، اگر علیحدہ سے ریاستیں بن جائیں اور جہاں پر لوگ آزادی سے زندگی گزار سکیں تو اس میں برائی کیا ہے؟ تو یہاں پر ڈاکٹر محمد اقبال ہیں، تو چینل پر آنے کے لیے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ آپ کے ذہن میں اگر کوئی بھی سوال موجود ہے تو وہ آپ کر سکتے ہیں، کمنٹ باکس کے اندر آپ کر سکتے ہیں، ہم اس کے آنسر دیں گے، اور کوئی ایسا شخص جو کہ لاہور آنے کا، اسلام آباد جانے کا خرچہ برداشت نہیں کر سکتا اور آپ جانتے ہیں کہ وہ محنتی ہے، پڑھنا لکھنا چاہتا ہے، تو آپ اس کے ساتھ یہ چینل شیئر کر سکتے ہیں کہ وہ آرام سے فری میں لیکچرز لے۔ اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔